کی فضیلت یہ ہے حضور نے فرمایا من قرا یاسین فی صدر نافع، جب حضور نے فرما دیا تو پھر حضور کا کہنا غلط تک ہے، غلط ہماری سوچ غلط ہو سکتی، ہمیں یقین نہ آئے کتوں کی بڑیاں دعاؤں مانگیاں نے ان کا ہی کچھ نہیں وہ ٹائم ہے، میرے کریم والا نے فرمایا من قرا یاسین فی صدر نافع قل یلحوائجہ، بھلا وہ ذات کا عربی گرامر بڑھائی اس نے، الحمدللہ ہم نے 10واں سبق پوسٹ کر دیا اسی چینل پر، آپ بھی وہ دیکھیں اور عربی سیکھے قرآن کا ترجمہ سیکھیں، اس فیضان رسول اللہ چینل پر 10واں سبق پوسٹ کر دیا، محبوب نے فرمایا جس نے صبح کے وقت دن کے آغاز کے وقت جس شخص نے من کہا جس نے بھی اس سورت کو پڑھ لیا فرمایا اس دن کی جتنے بھی اس کے کام بے اللہ سارے پورا، حجت کی جماعت ہمارے استاد پر سختی کرتے تھے، آج دعائیں نکلتی ہیں استادوں نے پڑھایا تھا،